नाज़रीन इकराम, वीडियो देखने के बाद अगर आपको जरा बराबर भी इस खातून का एहसास हो रहा है जो कि इस वक्त घिसट रही है, तो अपने एहसासात को दफन कर दें, क्योंकि इस खातून ने एक नन्ही प्यारी मासूम बच्ची की जान ली है और जुल्म की एक ऐसी दास्तान रकम की है कि आपके सुनने के बाद रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इस तमाम वाकये के हवाले से आपको बताएंगे कि कैसे एक महकमा जो कि आपका हम सबका मुहाफिज है, वो इस कातिला औरत का इस वक्त साथ दे रहा है। कैसे एक जमीनी खुदा जिसे डॉक्टर कहा जाता है, उसकी मिली भगत भी इस सारे मामले में शामिल है। उसकी मिली भगत की वजह से कैसे एक इस वक्त मासूम जान जो कि इस वक्त इस दुनिया में नहीं रही, उसकी कातिला जो है वो महफूज हो रही है। तमाम अहवाल नाज़रीन इकराम आपके सामने आपके साथ रखने जा रहे हैं, शेयर करने जा रहे हैं। अपने दिलों को थाम लें। नाज़रीन इकराम, ये वाकया है जिला लिया की तहसील चौबारा का, जहां पर एक मासूम नन्ही जान, जिसको इस वक्त आप स्क्रीन पर भी देख रहे हैं, इस मासूम की जान इस औरत की जानिब से ली गई है, जिसे चंद ही लम्हों पहले आप देख चुके हैं कि जिस औरत को पुलिस घसीट रही थी। अब पुलिस उस औरत को क्यों घसीट रही थी, उसका मामला मैं आपको बाद में रखूंगा। पहले इस मासूम नन्ही जान को कैसे कत्ल किया गया, ये अहवाल आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन इकराम, एक ही ज्वाइंट फैमिली, एक घर में 6 भाई तमाम के तमाम शादीशुदा इकट्ठे रहते हैं और उसी घर में उनके नन्हे बच्चे भी, उनके फूल भी उनके हमरा होते हैं। अब ऐसा करना हुआ क्योंकि ये फैमिली भी कोई इतनी स्ट्रांग नहीं है, गरीब फैमिली है, तो वहां पर इस नन्ही मासूम बच्ची जिसकी जान गई है, उसकी वालिदा अपने दीगर बेटियों और बेटों को हमरा लेकर वो गंदम की कटाई करने के लिए जाती हैं। साथ में उसका जो खामिद है, यानी इस नन्ही मासूम बच्ची का जो वालिद है, वो वहीं पर किसी का जनाजा है, वो जनाजे के लिए जाता है। अल मुख्तसर अगर मैं आपको बताऊं कि तमाम घर वाले अफराद जो हैं वो उस वक्त घर में मौजूद नहीं थे जब ये वो औरत, जिसको आपने चंद दिनों पहले देखा कि जिसको घसीट कर लेकर जाया जा रहा था, और उसके साथ दूसरी औरत भी थी, ये दोनों औरतें घर में मौजूद थी और ये नन्ही बच्ची भी उसी घर में मौजूद थी, क्योंकि ये औरत उस नन्ही बच्ची की रिश्ते में चची भी लगती है। तो चची अपनी भतीजी के हमरा घर में अकेली थी और इस चची का मामला अपने देवर के साथ इस तरह था कि ये अपने देवर के साथ इसकी कुछ तल्ख कलामी हुई थी। क्योंकि अब ज्वाइंट फैमिली है, तल्ख कलामी या इस तरह के अल्फाज का तबादला हो जाता है, तो उसी अल्फाज के, सख्त अल्फाज के तबादले के बाद उसी तल्ख कलामी का बदला लेने की ठानी इस औरत ने, और उसने वार किया इस मासूम बच्ची पर। इस मासूम बच्ची को अकेला पाकर इन 2 खवातीन ने, एक का नाम सुरैया बीबी है, दूसरी इरफाना बीबी है, इन दोनों खवातीन ने मिलकर इस बच्ची को कत्ल करने का मंसूबा बनाया और फिर मंसूबे को इनकी जानिब से अमली जामा भी पहना दिया गया। अब जब वालदा जो है इस मासूम बच्ची की वापस आती हैं, देखती हैं घर में वो बच्ची, एक मासूम बच्ची को इतने बड़े घर में छोड़कर गई हैं, वो मासूम बच्ची गायब है। पहले उनको लगा शायद कहीं पर बच्चों के साथ खेलने गई होगी, लेकिन वक्त गुजरता गया तो फिर वो बाहर निकली। फिर उसने राब्ता किया, फोन कॉल की अपने हस्बैंड को और बाकी घर वालों को बताया कि बच्ची वापस अभी तक घर नहीं पहुंची, बच्ची कहाँ है उसका पता किया जाए। फिर तमाम घर वाले बच्ची की तलाश करने लगे, बाहर पता किया। सुबह 10 बजे का ये वाकया है और असर टाइम तक बच्ची को ढूंढा गया। उसके बाद उन्होंने सोचा कि घर में तलाश करें, कहीं घर में ही कहीं छुपी ना हो या घर में कहीं मौजूद ना हो। फिर तलाशी लेते लेते जब वो उस कमरे तक गए जिस कमरे में बच्ची की नाश थी, तो वहां पर ये दोनों खवातीन खड़ी हो गई और इन्होंने कहा कि यहां पर नहीं है, हम ऑलरेडी इसको देख चुके हैं। लेकिन वालिदैन तो वालिदैन हैं, उन्होंने कहा कि नहीं, हम इसको भी एक बार चेक कर लेते हैं। अपनी दिल की तसल्ली के लिए वो अंदर कमरे में गए और कमरे में क्या जाना था कि एक क़यामत का मंजर था। वहां पर बच्ची को बिस्तर के नीचे छुपाया गया था इन दोनों खवातीन की जानिब से, और उस वक्त शायद बच्ची आखिरी सांस ले रही थी जब वालिदैन उस बच्ची तक पहुंचे और वहां पर जाकर देखा, फिर बच्ची की डेथ भी हो गई। मासूम बच्ची जिसको कत्ल किया इन दोनों खवातीन ने। उसके बाद मामला 15 पर कॉल होती है। अब आगे आपको दिलचस्प कहानी बताने जा रहा हूं कि किस तरह से अब कुछ इदारे मिल गए इन खवातीन को, या इस एक खातून को प्रोटेक्ट करने के लिए, और उनके पीछे आखिर किसका इतना असर और रसूख था कि जिसकी वजह से इदारों को मुलविस होना पड़ा। अब जरा वो अहवाल आपके साथ शेयर करते हैं। 15 पर कॉल की गई। 15 पर मौके पर पुलिस पहुंची। पुलिस ने बच्ची की जो नाश है उसको भी वहां से बरामद किया, बाकायदा उसकी पोस्टमार्टम के लिए उसको भेजा गया। और साथ में जिस वक्त पुलिस पहुंची, बच्ची की ऐसी हालत हो चुकी थी कि चींटियां जो है उस जगह जगह पर उसके जिस्म पर चींटियों के काटने का निशानात मौजूद थे। अब चूंकि सेंसिटिविटी की वजह से मैं
بچی کو آپ تک وہ فوٹیج دکھا نہیں پا رہا، میرے پاس موجود ہے، اگر کوئی کہے گا تو میں اس کو پرسنل شیئر کر دوں گا کہ کس طرح سے بچی کی جب لاش ملی اس وقت اس کی حالت کیا تھی۔ پولیس آئی، پولیس نے موقع سے دونوں ملزمہ کو گرفتار کر لیا، گرفتار کرنے کے بعد تھانے لے کر جایا گیا۔ اب اس کے بعد باری آتی ہے پوسٹ مارٹم رپورٹ کی، اور وہ معاملہ جاتا ہے ہاسپٹل میں۔ وہاں پر اس وقت پوسٹ مارٹم رپورٹ بھی آپ کو دکھا رہے ہیں کہ اس پوسٹ مارٹم رپورٹ میں یہ رپورٹ کیا گیا کہ بچی کا گلا دبایا گیا ہے۔ اگر بچی کی ناش کو دیکھا جائے باقاعدہ سے وہاں پر زخم کا نشان ہے، جس طرح سے دھات سے یا کسی رسی سے باقاعدہ بچی کا جو ہے گلا دبایا گیا ہو۔ آپ اکثر واقعات دیکھتے ہیں موٹر سائیکل سوار جاتے ہوئے اگر کوئی پتنگ کی جو ڈور ہوتی ہے، ڈور گردن پر پھر جائے تو اس کے بعد جس طرح سے زخم ہوتا ہے، سیم اسی طرح کا زخم بچی کی گردن پر تھا، لیکن وہاں پر ڈنڈی ماری گئی اس ڈاکٹر کی جانب سے، اور رپورٹ میں کہا گیا کہ گلا دبانے کی وجہ سے بچی کی جو ہے ڈیتھ واقع ہوئی ہے۔ رپورٹ میں بھی ڈنڈی، اور اس کے بعد اب آپ نے دیکھا سٹارٹ میں نے آپ کو دکھایا کہ کس طرح سے وہ گھسیٹتے ہوئے پولیس ایک خاتون کو لے کر جا رہی ہے، اور شاید اس وقت آپ کو لگا ہو کہ یہ پولیس کا طرز عمل ٹھیک نہیں ہے۔ مدعی یعنی کہ بچی کے والدین تھانے جاتے ہیں، وہاں پر یہ خواتین آلریڈی گرفتار ہوتی ہیں۔ تھانے میں یہ اعترافی بیان وہاں پر دیتی ہیں دونوں خواتین کہ ہم نے بچی کو واقعتاً قتل کیا۔ اب اعترافی بیان کے ساتھ ساتھ یہ پاؤں پڑ جاتی ہیں وہاں پر بچی کے والدین کے کہ ہمیں معاف کر دیں، ہم سے غلطی ہو گئی ہے۔ لیکن وہ کیسے ماں باپ معاف کر سکتے ہیں کہ جن کی معصوم ننھی سی بچی، ننھی جان انہوں نے لے لی ہو، ان کی جانب سے معاف نہیں کیا گیا، اور یہ وہاں پر اس لیے چیخ رہی تھی، چلا رہی تھی، اور پھر پولیس کی جانب سے اس کو لے کر جایا گیا۔ لیکن اب آتا ہے دوسرا رخ ناظرین اکرام، وہ انتہائی مزید آپ یوں سمجھ لیں کہ خوفناک ہے، اور وہ ہے سب سے پہلے تو وہ درخواست جو کہ مدعین کی جانب سے، بچی کے والدین کی جانب سے دی گئی۔ سب سے پہلے اس درخواست میں ڈنڈی ماری گئی۔ ایف آئی آر بھی اس وقت میں آپ کو ساتھ ساتھ سکرین پر دکھا رہا ہوں کہ کیسے ڈنڈی ماری گئی ہے، اور ساتھ میں ایف آئی آر میں ڈنڈی جس کے اوپر سب سے زیادہ الزامات تھے، جس کے اوپر والدین کہتے تھے کہ اس خاتون نے ہماری بچی کی جان لی ہے، اسی خاتون کو چھوڑ دیا جاتا ہے۔ ایف آئی آر میں باقاعدہ 302 میں 2 خواتین نامزد ہیں، اور 2 خواتین میں سے ایک خاتون کو تھانہ چھوڑ دیتا ہے۔ اگر یہ معاملہ جج کے سامنے جاتا، جج ضمانت دیتا، پھر بھی بات ماننے والی تھی۔ اور 302 ناظرین کرام یہ ان مقدمات میں آتا ہے کہ جن کی جلد ضمانت نہیں لی جا سکتی، اور پولیس یہ کیسے ڈیسائیڈ کر سکتی ہے کہ اصل ملزمہ کو، 302 کی ملزمہ کو رہا کر دیا جائے؟ پولیس کی جانب سے اس سریا نامی خاتون کو رہا کر دیا گیا ہے۔ اب اس وقت یہ آزادانہ گھوم رہی ہے، اور دوسری جو عرفانہ بی بی ہے وہ اس وقت جیل میں موجود ہے۔ یعنی کہ اب یوں سمجھ لیں، ایک اعلی کار بنی، ساتھی بنی، اور ایک حقیقتاً اصل ملزمہ تھی۔ اصل ملزمہ باہر گھوم پھر رہی ہے، اور جو اعلی کار تھی وہ اس وقت بھی جیل میں ہے۔ اور دونوں کو، اگر آپ قانون کی بات کریں، انصاف کی بات کریں، دونوں کو جیل میں ہونا چاہیے تھے۔ پولیس یہ ڈیسائیڈ کر ہی نہیں سکتی کسی بھی گراؤنڈ پر، کسی بھی بیس پر، کہ وہ اس سریا نامی خاتون کو رہا کرے۔ اب پولیس کیسے رہا کر سکتی ہے؟ اس کا واضح ثبوت اگر آپ کو دیں، یا واضح طور پر اگر کہیں آپ کو، یا آپ کو بھی، آپ نے کچھ ایسے واقعات دیکھ رکھے ہوں گے کہ پولیس جب پیسے لیتی ہے تب اس طرح سے ملزمان کو رہائی ملتی ہے، ملزمان کو پولیس کی جانب سے چھوڑا جاتا ہے، ایف آئی آر کمزور بنائی جاتی ہے۔ تو کیا اب ہم اس چیز کو ایسا سمجھ سکتے ہیں کہ پولیس نے پھر پیسے لیے ہوں گے؟ یہ مبینہ طور پر، اس کو میں کہہ رہا ہوں کہ مبینہ طور پر پولیس نے پھر پیسے لے کر اس خاتون کو چھوڑا ہوگا، کیونکہ یہ کوئی رشتہ دار تو ہے نہیں پولیس والوں کی کہ جس کو سریا کو پولیس کی جانب سے چھوڑا گیا ہو۔ اب اس خاتون کے حوالے سے جو اصل والدین ہیں، وہ ان کا صرف اتنا ہی کہنا ہے کہ ہمیں انصاف چاہیے۔ وہ ابھی بھی انصاف کے لیے جو ہے راہ تکرے انصاف کی، وہ ابھی بھی یقین رکھتے ہیں کہ اس پاکستان کے قانون میں شاید ان کو ابھی بھی انصاف مل سکے، ان کی اس معصوم بچی کو انصاف مل سکے۔ اور ان کا یہ مطالبہ ہے کہ جس طرح سے انہوں نے ہماری بچی کے ساتھ کیا، ہم یہی چاہتے ہیں کہ یہی سلوک ان کے ساتھ ہو، ان کو اسی طرح سے لٹکایا جانا چاہیے۔ اور اس حوالے سے سی ایم صاحبہ کو، وہ بڑا خواتین کے حوالے سے ایک نیریٹو بھی لے کر چلتی ہیں، تو ان کو بھی اس معاملے میں خاص طور پر دیکھنا چاہیے، آئی جی کو بھی دیکھنا چاہیے، اور خاص طور پر ہمارے نئے نویلے ڈی پی او صاحب کو بھی دیکھنا چاہیے کہ کم از کم اس معاملے میں
تھوڑا سا نظر ثانی کریں، دیکھیں کہ کس طرح سے ایک 302 کی ملزمہ آزاد گھوم سکتی ہے، اور وہ بھی پولیس کی ضمانت پر، اور ابھی یہ عدالت میں اس معاملے کو یا عدالت کی جانب سے ضمانت نہیں دی گئی، پولیس کی جانب سے کس طرح سے رہائی ہو سکتی ہے؟ یہ ایک اہم سوالات ہیں جس کے جواب کے آج بھی منتظر ہیں اس ننھی معصوم بچی کے والدین۔